都是发发这样的人，他伤害的是。天气吧，我是无论啥了嘛。اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
میرا مولا دے کے آتا ہے تیرے گناہ کے آتا ہے یا حسین جی بخشش دے آتا ہے تیرا مولا دے کے آتا ہے میں تیرے گناہ معاف کر چھوڑے مولا میں مطمئن ہو کے جنت بجنا چاہتا سید آتا ہے کس طرح مطمئن ہو سے اللہ دارو جدو آخر میں کس طرح مطمئن ہو سے آواز مولا سب کو پہلے میں اپنے بیٹے ہوں میدان کے پاس رکنا چاہتا ہوں میں اپنے بیٹے نوں تڑپدا ویکھنا چاہنا میں اپنے پتر دا خون ویکھنا چاہنا میرا مولا نے کیا دا تسی کیڑی گل ہے آواز اے تسی گل ہے مولا جس نے میں تہاڈا قافلہ روکیا ہے نا تہاڈے گھوڑے دی باگ نہ پیے تے اللہ جانے کوئی بی بی آئی جڑے پردے دے اندر ہوندی ہے اب آپ کا سلام خدا معاف کر دے وے میری خطا معاف کر دے وے اللہ دا رو تاریخ کتوں تک لکھے گئے جس میں حضرت خود علیہ السلام آئے تو میں شہزادے اور محمد طور دے آئے آ کے سلام کر کے آدم ماما ہو سدا سلام ہو گئے اللہ تعالیٰ مسیح اصلی بائیوں دن چڑھیا ڈاوی دا سب تو پہلا شہید علی بن ہور پہلا جملہ میں مصحف دا جناب دے حوالے کرنا چاہنا اللہ تعالیٰ جس نے علی بن ہور کو اجازت ملی ہے علی بن ہور آئے میدان وچ تاریخ والے لکھے علی بن ہور کی شہادت ہی نہیں ہوئی جی میں شہزادہ علی اکبر کی شہادت ہوئی وانگ بچی مصر علی اکبر لگی ہے اسی طرح شہزادہ علی بن ہور کو بچی لگی ہے علی بن ہور جس نے گھوڑے کو لتھا ہے بلند آواز نال آخیا مولا میں جھڑدا پیا جب آخر میں جھڑدا پیا اللہ تعالی حضرت امام حسین علیہ السلام بھی دوڑے حضرت حر علیہ السلام بھی دوڑے مگر حر تو پہلے میرا مولا ہوں خلا پہ آئے آواز یہ مولا مینو تو منع کرتا ہوئے تو پتر کی لاش نہیں چاہی دی مولا آپ کے پتر کی لاش دس نکلیا وی رہے میرا مولا نے کیا تھا میرا ریا جو کوئی نہیں میرا رب بس مارا گیا میرا غازی تر گیا میرے اور محمد تر گئے ادا دار ہو میرا مولا زخمی ہو کے جس نے کمی گائے چاہے سارے تر گئے کلا رہ گیا لہرا دلال سر کو لے کے پیروں تک رسمی لہرا چند سر سے خون چہرے سے خون بدن سے خون بازواں سے خون پیروں تک خون میرا مولا ٹوٹا ٹوٹا جس نے آئے نہ خیمے گائے سی سٹ مار کے آدھے یا ہے نہ بو یا میں کلسوم ہو یا رقیہ دو یا سکینہ دو علیکم نامی سلام میرا آزم سلام مثال شہنشاہ حسین
اکبر کے تھے آواز آئی وہ بھی ٹر گیا
دیو جگملا میرے مولا سجاد نے آکھیا سید تھائی مار کرن نیا واد یہ بابا جو تو سارے جو تھر گئے تے پھر میرا چاچا غازی کہتے ہیں اتنا بہانا آزاد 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 میرا چاچا غازی کہتے آواز یہ سجاد یا تم ہے یا میں آ تم میں نو ویکھ لائے میں تینو ویکھ لوا میں دس دے دا مہمان آ آزاد آرام میرا مولا نے کیا تے سجاد میرا سجا ہاتھ بنا میرے مولا نے سجا ہاتھ بنایا سید نے ایک ہی ہاتھ نہ کہ میرے مولا سجاد نے ہاتھ سے اٹھائے سید آتے سجاد اے میری بہن زینب تیرے حوالے اے میری بہن امید کلثوم تیرے حوالے لبیک یا حسین لبیک یا حسین حضرت امام صلی اللہ علیہ وسلم جس نے امام سجاد نے سنبھلا کر کے قرآن لگ دیا سین سکینہ دیکھ کے آ گئی بابا کتنے جا رہے ہو آواز یہ سکینہ میں لمبے سفر میں جا رہے ہیں آزاد آواز اس ریاکت میں لمبے سفر میں جا رہے ہیں میں مولا تمہیں جو میرے پاس میں رہتی تھی تو میں اس کی سفر میں جا رہا ہوں اسی سفر میں بیٹھ جاؤ گیا مولا جدو اکثر میں لمبے سفر میں جا رہے ہیں سنگھ ٹوٹا ٹوٹا گھوڑے کے کول آئے سنگھ گرو کبیرا جا رہا ہے سنگھ سین کے میں نے مقتدار کے پاس دیکھ کے آتے تین تر گئے ہوں میں سوار کرنے والے ہیں اج میرا قاسم ہو گیا میں سوار کریا اج میرا غازی گھرا ہو گیا میں سوار کریا اج میرے اور محمد بنا میں سوار کرنا اللہ تعالی کے تائی کا ہاتھ ہے میرا منہ تے آ کے رکے ہے آواز یا بسم اللہ میں سوار کرا دے دیا میرا مالا نے کیا دے کون ہے آواز یہ میں غازی دی بہن ہوں گیا کہ جڑی پچھلی رات گزری ہے غازی میں اپنے گھر وچ گھر گیا کہہ کے میں نے گھوڑا منگوا کے کہہ کے میں نے زین رکھدا کہہ کے میں نے نظام دیندا میں نے آتا گھوڑا ہی نہیں تیار کری دا ہے حضرت آرام شیعہ سبی باگیا میرا مولا جس نے تیار ہو کے گھوڑے سے چک کے دورا لگ گئے جی میں پتاڑ کے ساتھ یہ مسجد آزو جنان دے سے بھی خبیا کے مادر کرے دیئے اسے تا گھوڑے سے سکتے خبیا کے بھی مجھے میں مادر سے زکین گئے کوئی آدھی ہے باہ محمدہ کوئی آدھی ہے باہ علیہ کوئی آدھی ہے باہ حسنہ اتنا تیز دوڑ ہے گھوڑا ادا دار شی
ਕਰਦੀ ਕਹਿ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਦੇ ਚੜਦੀ ਹੈ ਕਹਿ ਮੇਰੇ ਲਫ਼ਜ਼
Thank you.
चलो खड़े बैठे जल्दी जल्दी बैठे जहां जहां खड़े वहीं बैठे बाबा से बोला तस्सलावा सरकारी अलामा अमजद अली आपके साथ बारे दीगर सलावा لاكو
کو تنہا دیکھا کربلا کی بتائی تم نے کیا کیا دیکھا کربلا کی بتائی تم نے کیا کیا دیکھا ہائے اس بالی سکینہ کو کہانی گالا آنکھ سے کٹتا دیکھا کربلا ٹھہرتا دیکھا نکالا نیزا شہ نے جب سینہ اکبر سے نکالا اور آپ باہر ہونا رستے کی ڈالنا چاہیے